बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मशरूल बुखारी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ। नाज़रीन, आज इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे जिसका ग्लोबली बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होने वाला है। चीन ने सरकारी डिजिटल करेंसी का इजरा किया है और ये इक़दाम चीनी मंसूबे DCEP की आजमाइश का हिस्सा है। आज इसी हवाले से मैं आपको बताऊंगी कि ये क्या है। इस आजमाइश के लिए नाज़रीन, चीन के मरकज़ी बैंक ने शेंज़न शहर के 50,000 शहरियों में 1 करोड़ युआन मालियत की डिजिटल करेंसी तकसीम की। ये रकम अमरीकी डॉलर्स में तकरीबन 15 लाख डॉलर बनती है और ये रकम कुरानंदाजी के जरिए तकसीम की गई है। हर शख्स को 200 युआन मालियत का लाल पैकेट दिया गया है और वो इसी करेंसी को डाउनलोड करके शहर में मौजूद 3000 से ज़ायद दुकानों में डिजिटल अदायगियों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। नाज़रीन, डिजिटल करेंसी के हुसूल के लिए तकरीबन 20 लाख अफराद ने दरख्वास्त दी थी, लेकिन इनमें से सिर्फ 50,000 ऐसे लोग थे कि जो कामयाब हुए और उनको फिर डिजिटल करेंसी इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई। चीन का मरकज़ी बैंक इस साल के इख्तिताम तक डिजिटल अदायगियों का मंसूबा भी मुतारफ़ करवाना चाहता है, लेकिन अभी तक इसकी जो हतमी तारीख है उसका कोई ऐलान नहीं किया गया। अब आप भी सोच रहे होंगे सबसे बुनियादी सवाल कि आखिर ये डिजिटल करेंसी है क्या चीज़। इसका जवाब मैं आपको आसान लफ्ज़ों में देने की कोशिश करती हूँ क्योंकि मुझे खुद समझने में काफ़ी वक्त लगा। नाज़रीन, डिजिटल करेंसी एक ऐसी करेंसी होगी जो सिर्फ नज़र नहीं आएगी और ना ही आप इसे नोटों की सूरत में हाथ में ले सकते हैं। बस फ़र्क ये होगा कि ये सिर्फ अकाउंट्स में ज़ाहिर होगी और वहाँ से ही इसे इस्तेमाल किया जा सकेगा। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, लेकिन इसे फ़िज़िकल शक्ल यानी कागज़ या सिक्के की सूरत में आप हासिल नहीं कर सकेंगे। अब डिजिटल और क्रिप्टो करेंसी, आपने क्रिप्टो करेंसी के बारे में भी सुना होगा, इसमें फ़र्क मालूम होना भी बड़ा ज़रूरी है। जबकि चीन ने जो करेंसी इंट्रोड्यूस कराई है वो डिजिटल करेंसी है। इन दोनों में फ़र्क ये है कि जो डिजिटल करेंसी है इसका इजरा वैसे ही होता है जिस तरह रिवायती पेपर करेंसी होती है, यानी इसको किसी भी मुल्क का जो मरकज़ी बैंक है वो जारी करेगा और इसका ज़ामिन भी होगा। दूसरी जानिब जो क्रिप्टो करेंसीज़ हैं वो किसी भी मरकज़ी बैंक की ज़मानत के बग़ैर होती हैं और इनको हासिल करने के लिए माइनिंग की इस्तिलाह इस्तेमाल होती है। इस तरीक़ेकार में ताकतवर कंप्यूटर्स के ज़रिए मुश्किल मैथमेटिक्स के सवाल हल किए जाते हैं और फिर इनके बदले क्रिप्टो करेंसी हासिल की जा सकती है। आप यूँ कह सकते हैं कि DCEP क्रिप्टो करेंसी नहीं है, ये चीन की सरकारी करेंसी युआन का सिर्फ एक डिजिटल मुतबादिल है जिसे मरकज़ी बैंक की ज़मानत हासिल होगी और इसको सिर्फ मरकज़ी बैंक ही जारी करेगा। आई होप कि किसी हद तक आपको ये समझ आ गई होगी कि डिजिटल करेंसी क्या है। अब इस वक्त दुनिया भर के जो मरकज़ी बैंक्स हैं उनके दरमियान डिजिटल करेंसी की एक दौड़ चल पड़ी है। कई ममालिक इसके इस्तेमाल में मुमकिना इजाफे और एक मरबूत निज़ाम के क़याम पर इस वक्त गौर कर रहे हैं। अक्टूबर के आगाज़ में दुनिया के नाज़रीन 7 मरकज़ी बैंक्स हैं जिन्होंने डिजिटल करेंसीज़ में अदायगियों के लिए बुनियादी उसूल तय किए थे। इन बैंक्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की कम अज़ कम 17 हुकूमतें इस वक्त डिजिटल करेंसी की आजमाइश पर गौर कर रही हैं। आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं। हुकूमतों के अलावा नाज़रीन जो निजी कंपनीज़ हैं वो भी इस नौयत की तजावीज़ जो है वो भी उस पर भी गौर कर रही हैं और इसमें फ़ेसबुक जो है वो ऑलरेडी अपनी क्रिप्टो करेंसी पहले मुतारफ़ करा चुका था, लिब्रा, जिसको मुतारफ़ कराने के मुतालिक दोबारा गौर कर रहा है। लेकिन कई बैनुल-अक़वामी निगरान इदारे और हुकूमतें प्राइवेट कंपनियों की तरफ से क्रिप्टो करेंसीज़ के इजरा पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती हैं। खैर, चीन की तरफ वापस जाते हैं। चीन का डिजिटल करेंसी के मंसूबे का आगाज़ 2014 में हुआ और चीन अब 2022 के जो विंटर ओलंपिक्स हैं उस वक्त तक ये करेंसी पूरे मुल्क में मुतारफ़ कराना चाहता है। चीन इस वक्त डिजिटल करेंसी के मैदान में बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रहा है और इसकी बड़ी बुनियादी वजूहात हैं, बहुत बड़ी वजूहात हैं। 3 अहम वजूहात मैं आपको बताती हूँ कि वो क्या है और क्या फ़ायदा हो सकता है उसको डिजिटल करेंसी का। नाज़रीन, अमेरिका के साथ जो तेज़ तर होती तिजारती जंग है चीन की, नंबर 1। नंबर 2, अमेरिका और मगरबी ममालिक की तरफ से कोरोना वायरस की वजह से चीन पर मुसलसल इल्ज़ाम आयद करना। तीसरी वजह इस साल फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी लिब्रा लाने की तैयारी। सो मुकाबला बहुत सख्त है। सबसे अहम बात जो माहिरीन इस वक्त कर रहे हैं वो ये है कि डिजिटल युआन
عالمی طاقت کے توازن کو بدل سکتی ہے. دس از دا مین ریزن جس کی وجہ سے چائنا اس کا اجرا کر رہا ہے. یہ چین کے ان منصوبوں کا حصہ ہے جس کا مقصد امریکی اثر و رسوخ کو ختم کرنا ہے اور 21ویں صدی میں ایک طاقتور ملک کے طور پر ابھرنا ہے. امریکی ڈالر کو اگر آپ اس کی اہمیت کو ختم کر دیتے ہیں تو آپ سمجھیں امریکہ کی اہمیت کو ختم کر دیتے ہیں. ناظرین، 10 سے 15 سال میں ایک نیا سیاسی اور معاشی نظام جنم لے سکتا ہے چین کی اس ڈیجیٹل کرنسی کے استعمال کی وجہ سے. ویسے تو امریکہ بھی اس وقت ڈیجیٹل ڈالر کے نام سے اپنی ڈیجیٹل کرنسی پر کام کر رہا ہے آلریڈی، لیکن ابھی تک وہ حقیقت سے یعنی پریکٹیکلی اس پر عمل درآمد سے بہت دور ہے. اب ذرا دیکھتے ہیں کہ ڈیجیٹل کرنسی کس طرح امریکی ڈالر کا مقابلہ کر سکتی ہے، وچ از دا مین تھنگ. ناظرین، 1970 کی دہائی کے اوائل میں گولڈ سٹینڈرڈ کے خاتمہ ہوا تھا اور اس کے بعد سے ڈالر دنیا کی سب سے مقبول اور محفوظ کرنسی مانی جاتی ہے. امریکی ڈالر کی اہمیت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ سن 2019 میں جو بین الاقوامی مالیاتی لین دین ہوا اس کا تقریباً 90% حصہ جو ہے وہ امریکی ڈالر میں ہوا اور دنیا کے تمام غیر ملکی ذخائر کا تقریباً 60% سے زیادہ امریکی ڈالرز میں ہے. لیکن اب ماہرین کے مطابق کرنسی کی دنیا کے بے تاج بادشاہ ڈالر پر خطرہ منڈلا رہا ہے اور وہ خطرہ ہے چینی ڈیجیٹل کرنسی کا. امریکی فیڈرل ریزرو بینک کے کھربوں ڈالر کے قرض کے پیش نظر ڈالر اپنی اصل قیمت سے آلریڈی کہیں زیادہ مہنگا ہو چکا ہے. امریکہ چین جو تجارتی جنگ ہے اور کرونا کی وبا کی جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا اس کی وجہ سے تنازع ان دونوں ملکوں کے درمیان بڑھ چکا ہے اور ڈالر کے لیے خطرہ بن چکا ہے. لیکن ابھی بھی اگر عالمی تجارت کو دیکھا جائے تو امریکی ڈالر کے جیسے میں نے پہلے بتایا 90% حصے کے مقابلے میں چینی یوان کا جو حصہ ہے وہ صرف 2% ہے. لیکن چین کے پچھلے 70 سالہ ٹریک ریکارڈ کو اگر ہم دیکھیں جتنی تیزی سے چین نے ترقی کی ہے تو پھر واضح ہوتا ہے کہ اگلے 10 سے 15 سالوں میں چین ڈالر اور یوان کے توازن کو بھی بگاڑ سکتا ہے اور اس وقت وہ کرنا بھی یہی چاہتا ہے. ڈیجیٹل کرنسی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے. دنیا کے معروف جرمن بینک ڈاؤچے بینک نے جنوری 2020 میں ایک خصوصی رپورٹ جاری کی تھی اور اس رپورٹ میں یہ بتایا گیا تھا کہ چین ڈیجیٹل یوان عالمی طاقت کے توازن کو بدل سکتا ہے. چین اپنے مرکزی بینک کی مدد سے ڈیجیٹل کرنسی پر کام آلریڈی کر رہا ہے اس رپورٹ کے مطابق اور جسے سافٹ یا ہارڈ پاور ٹول کے طور پر استعمال کیا جائے گا. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر چین میں تجارت کرنے والی کمپنیوں کو، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے ناظرین، اگر تجارت کرنے والی کمپنیوں کو ڈیجیٹل یوان اپنانے کے لیے چین مجبور کرتا ہے تو پھر اس سے یقینی طور پر عالمی مالیاتی منڈی میں ڈالر کی اہمیت ختم ہو جائے گی کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ چین کے ساتھ تجارت کا جو حجم ہے وہ کیا ہے. بینک کے مطابق 20ویں صدی کے اوائل میں امریکہ نے جس طرح ڈالر کو فروغ دیا اب اسی طرح چینی حکومت جو ہے وہ یوان کو بین الاقوامی بنانے کے لیے سخت کوششیں کر رہی ہے. 2000 سے 2015 تک چین کے کاروباری لین دین میں یوان کا حصہ اس وقت صفر تھا، اس سے بڑھ کر 25% اس وقت ہو چکا ہے. آج ہر آدمی کو ڈالر پر اعتماد ہے اور ہر ایک اس کی قدر کرتا ہے، لیکن اگر امریکہ کا دبدبہ دنیا میں کم ہوتا ہے تو کوئی دوسری طاقت اس کی جگہ لے گی، یہ بڑی ظاہر سی بات ہے اور چین اس کی دوڑ میں کافی آگے ہے. چین ہی اس کا متبادل ہو سکتا ہے اور چین اس وقت چیلنج کر رہا ہے نہ صرف امریکہ کو بلکہ امریکی ڈالر کو، امریکی اکانومی کو. اور آپ جانتے ہیں کہ چین میں جو اس وقت چین کے ساتھ دنیا بھر کی جو تجارت ہو رہی ہے دنیا بھر کے ممالک کی، اور اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور چینی جو پروڈکٹس ہیں، جو الیکٹرانک پروڈکٹس ہیں اور ہر کوالٹی کی پروڈکٹس ہیں اور ہر ملک میں وہ ایکسپورٹ ہوتی ہیں، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چین جو ہے وہ کہاں تک پہنچ چکا ہے. اور پھر جتنی تیزی سے گزشتہ چند سالوں میں چین نے ترقی کی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ چین اس معاملے میں بھی پیچھے نہیں رہے گا. اور اگر وہ یہ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے یعنی ڈالر کو وہ ایک طرح سے سائٹ پہ کر کے اور جو ڈیجیٹل یوان کہہ لیجئے یا یوان کرنسی جو ہے وہ اس کو ایک پاور جو ہے وہ مل جاتی ہے ٹریڈ کی شکل میں، اور اس کی صورت میں اگر جو لین دین ہوتا ہے جو کاروباری کمپنیز ہیں، تجارتی کمپنیز ان کے ساتھ چین کا،
تو پھر یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی چین کی، اور چین جو ہے وہ ڈالر کو نہ صرف شکست دے پائے گا بلکہ امریکہ کو بھی جو معاشی لیول کے اوپر یا معاشی میدان میں بہت برا جھٹکا جو ہے وہ چین دے پائے گا۔ آج کی یہ ویڈیو اگر آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو، اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ایک بہت امپورٹنٹ موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔